صاحب الزمان الغاث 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 ادركني. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وصلی اللہ علی محمد وآل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین. تیسرے انٹرنیشنل المعارف العلویہ شارٹ کورس میں امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف کی غیبت کبریٰ سے ظہور تک کے دروس کا چوتھا درس لے کے مومنین کرام کی خدمت میں حاضر ہوں. گزشتہ درس میں ہم نے تفصیل کے ساتھ غیبت کے معنی کو بیان کیا تھا اور امام علیہ السلام کے غائب ہونے کے متعلق جو دو نظریات پائے جاتے تھے، دونوں نظریات کو بیان کیا اور ان نظریات کے اوپر جو دلائل دیے گئے ان دلائل کو بیان کیا، اور پھر ان میں سے جو درست نظریہ ہے اسے آپ کی خدمت میں بیان کیا تھا. آج جس سوال کو آپ کے سامنے مطرح کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف کی غیبت کیوں رونما ہوئی، کیوں امام علیہ السلام غائب ہوئے، یعنی دوسرے لفظوں میں یوں کہوں کہ غیبت امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف کے کیا اسباب تھے. یعنی اگر یہ ہوتا کہ امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف ہمارے اندر موجود رہتے تو کیا ہوتا، ہم امام علیہ السلام کے وجود سے مستفید ہوتے، ڈائریکٹ امام علیہ السلام کے ساتھ مل سکتے، امام علیہ السلام کے وجود سے مشرف ہو سکتے، امام کی زیارت کرتے، جیسے کہ گزشتہ جو آئمہ تھے ان کے اصحاب امام علیہ السلام کے پاس جاتے بیٹھتے، امام علیہ السلام کے زہد تقوی علم سے مستفید ہوا کرتے تھے اور اپنی زندگیوں کو بہتر انداز میں انہیں گزارنے کا موقع ملتا تھا. تو اگر امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف ہمارے اندر موجود ہوتے اس زمانے میں 21ویں صدی میں یا اس سے پہلے، بے شک ان کی طولانی عمر ہوتی لیکن وہ ہمارے اندر ہی موجود ہوتے تو کیا ہی بات تھی کہ ہم اپنے زمانے کے امام کو دیکھ سکتے، اپنی آنکھوں کو ان کے نور سے منور کر سکتے تھے. ڈائریکٹ ہم امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف کہ جو امیر المومنین کی اولاد میں سے ہیں، جو جناب فاطمۃ الزہرا صلوات اللہ وسلامہ علیہا کی اولاد سے ہیں، ان کو ہم دیکھ سکتے تھے، ان سے بات کر سکتے تھے، ان سے مل سکتے تھے. تو پھر غیبت کیوں ہوئی، کیا اسباب تھے غیب ہونے کے؟ لہذا آج کہ ہم اس درس میں امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف کی غیبت کے اسباب کو بیان کر رہے ہیں کہ وہ کون سے اسباب تھے کہ جن کی وجہ سے امام علیہ السلام ہم سے غائب ہو گئے، اور غائب ہونے کا وہی مفہوم کہ جو ہم نے گزشتہ درس میں بیان کیا ہے، یعنی ان کا وجود ہمارے اندر موجود ہے، ان کا جسم ہمارے اندر موجود ہے، ہم دیکھ سکتے ہیں انہیں، وہ ہم دیکھ سکتے ہیں لیکن ہم پہچان نہیں سکتے ہیں کہ امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف یہ ہیں، یہ یوسف زہرا ہیں، یہ حجت ابن حسن العسکری ہیں، یہ ہم نہیں پہچانتے ہیں. لیکن یہ کیا ہو جاتا کہ اگر ہم یہ بھی پہچان لیتے کہ یہ امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف ہیں، یہ ہمارے 12ویں امام ہیں، لہذا امام علیہ السلام کا یہ عنوان کیوں غائب ہے ہم سے، اس کی کیا کوئی علت ہے، کیا کوئی اسباب ہیں، کیا وہ اسباب خود امام کو معلوم ہیں، کیا وہ اسباب امام علیہ السلام نے بیان کیے اور ہم تک پہنچے ہیں یا نہیں پہنچے ہیں، اسی کے متعلق آج کی ہماری گفتگو کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے. جواب یہ ہے کہ رسول خدا اور آئمہ اہل بیت علیہ السلام کی روایات کا باغور جائزہ لیا جائے تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ غیبت امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف کے حقیقی اسباب کو بیان کرنے سے خاموشی اختیار کی گئی ہے،
حقیقی سبب جو ہے امام علیہ السلام کی غیبت کا وہ کسی کو معلوم نہیں ہے، یا اگر معلوم ہے تو وہ بیان نہیں ہوا ہے. کچھ ظاہری اسباب ہیں امام علیہ السلام کی غیبت میں جن کو ہم بعد میں بیان کریں گے. کچھ ظاہری اسباب ہیں امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف کی غیبت کے جن کو ہم بعد میں بیان کریں گے، لیکن حقیقی امام علیہ السلام کی غیبت کا سبب اور اسباب غیبت باطنیہ، اس کو یا تو بیان کرنے سے خاموشی اختیار کی گئی ہے روایات اہل بیت میں، اس کا حقیقی سبب نہیں بیان ہوا ہے، یا یہ ہے کہ خود آئمہ اہل بیت علیہ السلام کو بھی اس کا حقیقی سبب معلوم نہیں ہے. اللہ کی ذات کو معلوم ہے کہ اللہ کی ذات نے امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف کو کیوں غائب قرار دیا ہے. اس سلسلے میں اسی حقیقت کو واضح کرنے کے لیے کہ امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف کی غیبت کے حقیقی اسباب ہمیں معلوم نہیں ہیں. نام ہاں کچھ ایسے اسباب ہیں کہ جو بعد میں بیان کیے جائیں گے، جو وہ ظاہری اسباب کہلاتے ہیں، لیکن باطنی اور حقیقی اسباب ہم سے اوجل ہیں، مخفی ہیں، وہ ہم تک نہیں پہنچے ہیں. اسی حقیقت کو ہم چند روایات کی روشنی میں ثابت کریں گے. ان عبداللہ بن الفضل الہاشمی، عبداللہ بن فضل الہاشمی سے مروی ہے، قال سمعت الصادق جعفر بن محمد علیہم السلام، میں نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے سنا، یقول جو یہ فرما رہے تھے، ان لصاحب هذا الامر غیبۃ لا بد منها يرتاب فيها كل مبطل، کہ صاحب امر کی ایک ایسی غیبت ہونی ہے کہ جس کا ہونا ضروری ہے، جس کے علاوہ کوئی چارہ کار نہیں ہے. غیبت صغرا غیبت کبرا ہونی ہے، اس کے علاوہ کوئی چارہ کار نہیں ہے. لابد منہا، اور اس غیبت کے زمانے میں ہر وہ شخص کے جو باطل کے اوپر ہوگا، کل مبطل، وہ شک کرے گا اس غیبت کے اوپر کہ اتنی تو لانی غیبت ہو گئی ہے، کیوں نہیں اب امام ظہور کرتے ہیں، آخر اگر امام ہوتے تو وہ ظاہر ہو جاتے، 1400 سال سے زیادہ زمانہ ہو گئے، کیوں ہمیں امام علیہ السلام ہماری مدد کو نہیں آتے، آج شیعہ ہم ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں، اگر ہمارے امام ہوتے تو وہ آ جاتے. یعنی جو باطل کے اوپر لوگ ہیں وہ یقیناً شک کریں گے، چاہے وہ اپنوں میں سے ہوں چاہے وہ غیروں میں سے ہوں. فقلت له، راوی کہتے ہیں کہ میں نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے کہا کہ ولم جعلت فداک، آپ پہ قربان جاؤں، یہ بارہویں امام کا غائب ہونا کیوں ضروری ہے؟ آپ جو فرما رہے ہیں کہ صاحب امر کے لیے غیبت کا ہونا ضروری ہے، ولم جعلت فداک، کیوں ان کا غائب ہونا ضروری ہے؟ تو فرمایا لامر لم یؤذن لنا فی کشفہ لکم، یہ ایک ایسا امر ہے جس کے لیے ہمیں اجازت نہیں ہے کہ ہم آپ کو اس کی حقیقت بتائیں کہ امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف کیوں غائب ہیں. یعنی ان کا غائب ہونا یہ کنفرم ہے، وہ غائب ہوں گے، لیکن اس کا حقیقی سبب کیا ہے؟ کہا لامرن، امر ہے ایسا، حقیقی سبب غیبت ہے، لم یؤذن لنا، ہمیں یہ اجازت نہیں دی گئی ہے، فی کشف ہی لکم، کہ آپ کو ہم وہ اسباب عیاں کریں اور کشف کریں اور نمایاں کریں کہ جن کی وجہ سے امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف غائب ہوئے ہیں. قل تو، راوی کہتے فما وجہ الحکمت فی غیبتہ، پھر ان کی غیبت میں حکمت کیا ہے؟ فقال وجہ الحکمت فی غیبتہ، وجہ الحکمت فی غیبات من تقدمہ من حجج اللہ تعالی، فرمایا ان کی غیبت میں وہی حکمت ہے، وہی راز ہے کہ جو آپ سے پہلے دیگر حجتیں جو خدا تھیں، حجج الہیہ کی غیبت میں جو راز تھے، جیسے حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، دیگر انبیاء غائب ہوئے، تو ان کی غیبتوں میں جو حکمت تھی، جو راز تھا، جو سر تھا، وہی امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف کی غیبت میں بھی حکمت اور راز ہے. ان وجہ الحکمت فی ذالک لا ينکشف الا بعد ظہورہ، امام علیہ السلام کی غیبت کے اندر پوشیدہ حکمت اور راز آپ کے ظہور کے بعد منکشف ہوگا اور لوگوں کے سامنے عیاں ہوگا اور ظاہر ہوگا. کما لا ينکشف وجہ الحکمت
لما اتاہ الخضر علیہ السلام من خرق السفینہ وقتل الغلام واقامت الجدار لموسیٰ علیہ السلام الا وقت افتراقہما. فرمایا کہ جس طرح حضرت خضر علیہ السلام نے جب کشتی کا سوراخ کیا تھا، ایک غلام کو قتل کیا تھا، دیوار کو گرا کے دوبارہ بنایا تھا، تو حضرت خضر کے کاموں کے اندر جو حکمت تھی وہ اس وقت تو ظاہر نہیں ہوئی جب وہ کشتی کے اندر سوراخ کر رہے تھے، جب وہ غلام کو قتل کر رہے تھے، جب وہ دیوار کو گرا رہے تھے، اس وقت ان کاموں کی حکمت ظاہر نہیں ہوئی، اس وقت وہ حکمت نمایاں نہیں ہوئی لوگوں کو، کسی کو بھی، حضرت موسیٰ کو بھی یہ حکمت معلوم نہیں ہوئی کہ یہ حضرت خضر کیا کر رہے ہیں، کیوں کشتی میں سوراخ کر رہے ہیں، کیوں غلام کو قتل کر رہے ہیں. اسی وجہ سے بار بار وہ سوال کرتے تھے. مگر کب یہ حقیقت آیا ہوئی؟ الا وقت افتراقہما، جب دونوں کے جدا ہونے کا وقت آیا، تو اس وقت حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ کو اس حکمت کے متعلق آگاہ کیا کہ میں نے اس وجہ سے یہ کام انجام دیے تھے. ابن الفضل، امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، اے فرزند فضل، ان هذا الامر امر من امر اللہ، یہ امر یعنی غیبت امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف، یہ اللہ کے امر میں سے ایک امر ہے. وسر من سر اللہ، اور اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے. وغیب من غیب اللہ، اور اللہ کے غیبوں میں سے ایک غیب ہے. ومتا علمنا انہ عز وجل حکیم صدقنا بان افعالہ کلہا حکمہ، جب ہم یہ بات جانتے ہیں اور یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات حکیم ہے، تو ہم یہ بھی تصدیق کرتے ہیں کہ اس کے تمام افعال حکمت سے خالی نہیں ہیں، ان کے افعال، اللہ کی ذات کے افعال کے اندر حکمت موجود ہے. وَإِن كَانَ وَجْهًا غَيْرَ مُنْكَشِفٍ لَنَا، اگرچہ اللہ تعالیٰ کے افعال کے اندر جو حکمت پوشیدہ ہوتی ہے وہ ہمارے لیے عیاں نہیں ہوتی ہے، لیکن اللہ کے کام حکمت سے خالی نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ وہ حکیم ہے، بلکہ وہ خالق حکمت ہے. جب وہ خالق حکمت ہے تو اس کے افعال حکمت سے خالی نہیں ہوتے ہیں. لہذا یہی وجہ ہے کہ امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف کی غیبت کے جو حقیقی اسباب ہیں وہ ہمیں معلوم نہیں ہیں. ایک دوسری روایت جو اسحاق بن یعقوب نے امام زمانہ کے دوسرے سفیر کو ایک خط لکھا تھا، اور اس میں ان کے کچھ سوالات تھے، جس میں اس نے امام علیہ السلام سے کچھ سوالات پوچھے اور امام علیہ السلام نے ان کا تفصیلی جواب دیا. ہم فقط اس کا ایک ٹکڑا آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں کہ جس سے یہ پتہ چلے گا کہ امام علیہ السلام کے غیب ہونے کی کیا حکمت ہے، اور امام علیہ السلام کی غیبت میں شیعہ امام علیہ السلام کی وجود سے کیسے فائدہ اٹھا رہے ہیں. امام علیہ السلام فرماتے ہیں، وَأَمَّا وَجْهُ الْعِنْتِفَاءِ فِي غَيْبَتِي، میری غیبت میں میرے شیعہ، یہ مسلمان، یہ امت میرے وجود سے کس طرح فائدہ اٹھا سکتے ہیں، میں کیسے ان کو اپنی غیبت کے زمانے میں فائدہ دے رہا ہوں، یہ میرے وجود سے میری غیبت کے دوران کیسے مستفید ہو رہے ہیں. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف غائب ہیں، تو ہم ان کی وجود سے کیسے استفادہ کر سکتے ہیں. بڑا ہی پیارا امام علیہ السلام نے خود جواب دیا کہ میری غیبت کے دوران یہ امت میرے وجود سے ایسے ہی فائدہ اٹھا سکتی ہے، اذا غیبتها عن الابصار الصحاب، جیسے کہ بادل سورج کو چھپا لیتے ہیں تو تب بھی سورج کی کچھ نہ کچھ روشنی سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں. فقل انتفاع بالشمس اذا غیبتها عن الابصار الصحاب، جیسے کہ بادل سورج کو ڈھانپ لیتے ہیں، لوگ سورج کو نہیں دیکھ سکتے ہیں، لیکن پھر بھی سورج کی شعاؤں بادل کو کراس کر کے جو لوگوں کو فائدہ پہنچاتے ہیں، وہ امام زمان علیہ السلام بھی ایسے ہی ہیں. بے شک وہ پردہ غیبت میں ہیں، بے شک ہم ان کو نہیں پہچانتے ہیں کہ یہ ہمارے امام ہیں، یہ یوسف زہرا ہیں، یہ حجت ابن حسن العسکری ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ان کے فوائد موجود ہیں، اور انشاءاللہ ہم ان فوائد کو اور ان منافع کو ذکر کریں گے، ان فوائد کو ذکر کریں گے کہ امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف کے کون سے وجود کے فوائد ہیں کہ ان کی غیبت کی موجودگی میں بھی لوگ ان سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. انشاءاللہ اس کے اوپر تفصیل کے ساتھ بات کی جائے گی. فرمایا، وَإِنِّي لَأَمَانُ أَهْلِ الْأَرْضِ
کما ان النجوم امان لاہل السما، میں اسی طریقے سے اس زمین والوں کے لیے امان ہوں کہ جیسے کہ یہ ستارے جو ہیں وہ اہل آسمان کے لیے امان ہے۔ فاغلقوا ابواب السؤال عما لا يعنيكم، امام علیہ السلام نے فرمایا جو چیز تم سے متعلق نہیں ہے اس کے متعلق سوال کے دروازے بند کرو، لا يعنيكم، یہ چیزیں مت پوچھو کہ امام علیہ السلام غیب کیوں ہوئی ہیں، ان کی غیبت کے حقیقی اسباب کیا ہیں، اس کے متعلق مت جاؤ۔ فاغلقوا ابواب السوال، اپنے سوال کے دروازے بند کر دو، اما لا یعنیکم، جو تم سے متعلق نہیں ہے، یہ اللہ کا فعل ہے، یہ راز خدا ہے، یہ امر خدا ہے، اس کی حکمت اللہ کی ذات جانتی ہے۔ جب ہم یہ جان چکے ہیں کہ اللہ کی ذات حکیم ہے، خالق حکمت ہے، تو اس کے افعال حکمت سے خالی نہیں ہے، لہذا مت یہ سوال کرو کہ امام علیہ السلام اگر ہوتے تو وہ ظاہر ہوتے، ان کی غیبت کیوں ہے، وہ کیوں نہیں ظاہر ہوتے، اس قسم کے سوال نہ کرو۔ مولا پھر کیا کریں؟ فرمایا وہ اکثر الدعاء بتعجیل الفرج فان ذلك فرجکم، فرمایا میرے ظہور کی، جلد ظہور کی زیادہ سے زیادہ دعا کرو۔ وہ اکثر الدعاء بتعجیل الفرج، زیادہ سے زیادہ دعا کرو، کس چیز کی؟ بتعجیل الفرج، کہ اللہ میرا ظہور جلد کرے تاکہ میں ظاہر ہو کے تمام ان لوگوں سے انتقام لے سکوں کہ جو تشیع کے دشمن تھے، اور اسی میں تمہارے لیے بھی آزادی ہے اور تم انشاءاللہ کامیاب ہوگے اگر تم زیادہ سے زیادہ امام علیہ السلام کے ظہور کی دعا کرو گے۔ لہذا آج کی گفتگو کو ہم یہیں پہ روک رہے ہیں کہ خلاصہ دو لفظوں میں فقط بیان کر کے گفتگو کو سٹاپ کر رہا ہوں کہ امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف کی غیبت کے حقیقی اسباب ہمیں معلوم نہیں ہیں۔ خود آئمہ اہل بیت علیہ السلام نے کہا کہ یہ ایک ایسا امر ہے کہ جس کو کشف کرنے کی ہمیں اجازت نہیں ہے کہ آپ کو بیان کر سکیں، لہذا اگلی قسط میں ہم کچھ ان ظاہری اسباب کو بیان کریں گے کہ جو روایات کے اندر موجود ہیں کہ امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف کی غیبت کے کیا اسباب ہیں، لیکن وہ ظاہری اسباب ہوں گے، حقیقی اسباب آئمہ اہل بیت علیہ السلام نے ہمیں بیان نہیں کیے ہیں، اور نہ ہی ان حقیقی اسباب کی ہمیں تلاش کرنی چاہیے، کیونکہ خود امام زمان عجل اللہ فرجہ الشریف نے اپنے خط میں یہ جملہ ارشاد فرمایا فاغلقوا ابواب السوال عما لا يعنيكم، جو چیز تم سے ریلیٹڈ نہیں ہے اس کے متعلق سوال مت کیجیے۔ وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين